الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيدنا الأنبياء والمرسلين، خاتم النبيين محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته أجمعين، وسلم تسليما كثيرا كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فالدنيا بما يغايره قلوبهم فرض التوحيد. بتایا گیا تھا کہ عورتوں کی حفاظت کے لیے، ان کی حفاظت کے لیے خاص طور پر اسلام نے جو انتظام کیا ہے، اس میں ایک چیز ہے لباس، اور دوسرا ہے اجنبی مردوں سے ان کو دور رکھنا. یہ دو چیزیں اہم ہیں، اس کو اختلاف کہتے ہیں. گزشتہ ہفتے لباس کے سلسلے میں آپ کے سامنے بات آئی تھی، تو لباس کی دو صورتیں ہو سکتی ہیں. ایک گھر کے اندر کا لباس، ایک عورت گھر سے جب باہر نکلے اس وقت کیا لباس اس کا ہونا چاہیے. گزشتہ ہفتے تو بیان کیا گیا تھا اس میں گھر کے اندر اپنے محرم لوگوں کے سامنے عورت کس لباس کے رہے گی، اس کی مختصر تفصیلات آپ کے سامنے پیش کی گئی تھی. آج کے خطبے میں عورت گھر کے جب باہر جائے ضرورت کے وقت، تو اس وقت ان کا لباس کس طرح ہونا چاہیے، اس پر روشنی ڈالی گئی ہے. عورت جب باہر نکلتی ہے تو اس وقت جو لباس پہن کر جاتی ہے اس کو حجاب کہتے ہیں. حجاب کا اصل مطلب یہ ہوتا ہے پردہ، جسے کہتے ہیں ہم لوگ. اگر پردہ ڈال دیا جائے سامنے تو اس طرح اور اس طرح کے لوگ پھر آپس میں ایک دوسرے کو دیکھ نہیں سکتے. تو حجاب کا مطلب یہ ہے کہ عورت جب باہر نکلے گھر سے تو اس طرح سے نکلے کہ اس کا پورا بدن ڈھکا ہوا ہو. گھر کے اندر رہے تو چہرہ اور اس کا ہاتھ کی ہتھیلی، یہ اپنے محرم مردوں کے سامنے وہ ظاہر کر سکتی ہے، لیکن گھر سے جب باہر نکلتی ہے اب نامحرم لوگوں سے اس کا سامنا ہو سکتا ہے. تو ایسے موقع پر عورت سے کہا گیا کہ وہ برقع، اس کو ہم لوگ برقع کہتے ہیں، یعنی حجاب کے ساتھ نکلے. اس کی وجہ یہ تھی، پچھلے ہفتے بھی کہا کہ عورت ایک انمول ہیرے کی طرح، جب ہیرے کو حفاظت میں رکھا جائے گا تو وہ ہیرا محفوظ رہے گا. اگر ہیرے کو ہم نے باہر رکھ دیا یا ایسی جگہ پر رکھ دیا جس جگہ پر رکھنے سے لوگوں کی نگاہ اس پر پڑ سکتی ہے، تو وہ ہیرا پھر محفوظ نہیں رہ سکتا. ایسی عورت ہے، عورت ایک ہیرے کے مانند ہے جس کو حفاظت کے ساتھ رکھنا چاہیے. اور یہ یاد رکھنا چاہیے کہ عورت جب محفوظ رہتی ہے تو معاشرہ بھی محفوظ رہتا ہے. عورت جب اپنی عزت بچا نہیں پاتی تو پھر وہ معاشرہ بھی بچ نہیں پاتا ہے. تو اس لیے عورت کو محفوظ سے محفوظ تک رکھنے کے لیے کہا گیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث شریف میں ارشاد فرمایا کہ المرأة عورة، کہ عورت ایک پوشیدہ اور چھپ کر رہنے والی چیز ہے. عورة سن کہتے ہیں شرمگاہ کو، جس کو ہم چھپاتے ہیں. شرمگاہ کو آدمی کسی کے سامنے کھولتا نہیں، اس کو چھپاتا ہے، اس کو عورة کہتے ہیں. کہا المرأة عورة، پوری عورت کیا ہے، وہ شرمگاہ کی طرح، یعنی اس کو محفوظ رکھا جائے گا، کسی کے سامنے کھولا نہیں جائے گا. عورت کا چہرہ بھی عورة ہے، یعنی اس کو ڈھانکنا ضروری ہے. اس لیے فرمایا بینا فرج استشرفها الشیطان او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام، جب عورت باہر نکلتی ہے پھر شیطان نگاہ اٹھا اٹھا کر اس کو دیکھتا ہے، اب لوگوں کے دلوں میں پھر خیالات اور وسوسے ڈالنا شروع کر دیتا ہے کہ وہ عورت کی طرف اپنی نظر کو اٹھا کر دیکھے. اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ جب بھی عورت باہر نکلتی ہے تو جن کے دلوں میں مرض ہوتے ہیں، جن کے دلوں پر شیطان کا قبضہ ہوتا ہے، جن پر اس کا نفس غالب رہتا ہے، ایسے لوگ نگاہ اٹھا
لیے چہروں کو بھی عورت کا حول عطا گیا ہے، پوشیدہ رکھی جانے والی چیز جب تک عورت اپنے آپ کو چھپا کر نکلتی ہے تب تک وہ عورت محفوظ رہتی ہے، اس کی عزت محفوظ رہتی ہے۔ اسی لیے قرآن مجید میں بھی ارشاد فرمایا گیا وَيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ، کیونکہ نہ سینے کو پہلے عورتیں سینے پر اوڑھنی ڈالے بغیر باہر نکلتی تھی، تو کہا اپنے سینے کو ڈال ڈھانک کر وہ عورت، یعنی سینہ ایک طرح ڈھکا ہوا ہو کہ چہرے کے اوپر سے چادر ڈال دی جائے تو سینہ بھی ڈھک جائے۔ اس آیت کی تشریح میں بخاری شریف میں خود موجود ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ انصار کی عورتیں کتنی بہترین اور کتنی افضل ترین عورتیں تھیں کہ جب یہ آیت ان کے سامنے ان کے شوہروں نے پڑھا تو پھر انہوں نے اپنے کپڑوں کو پاڑ پھاڑ کر اس کو چہرے پر ڈالنے کے لیے چادر بنایا۔ یستبرنا، اس کا ترجمہ محدثین نے کیا ہے کہ یسترن وجوہہن، کہ اپنے چہروں کو، یغطین وجوہہن، اپنے چہروں کو چھپانے لگی، اس طرح سے نکلنے لگی کہ چہرہ ہم خود ہو۔ اور پردہ اگر چہرہ کھلا ہوا ہے تو پھر پردہ پردہ کہاں رہے گا، جب کہا گیا سر کے بال نہ کرنا ہے، بال سے کس کو بدلا ہو سکتا ہے، ہاں بال دیکھنے سے تو نیت بدلنے کا امکان کم رہتا ہے لیکن چہرہ دیکھنے سے نیت کے بدلنے کا امکان زیادہ رہتا ہے، تو اس لیے کہا چہرے کو پردے کے اندر چھپایا جائے۔ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں پردے کی فدا کب ہوئی؟ ہماری شریف کی روایت ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کو دیکھتے تھے کہ وہ قضاء حاجت کے لیے، ضرورت پوری کرنے کے لیے وہ گھر سے باہر نکلتی تھی، اس وقت تک پردے کا حکم نہیں تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر پر حضرت عمر نے کہا کہ اللہ کے رسول آپ اپنی بیویوں کو حکم دیجیے کہ وہ پردے کے ساتھ، کیونکہ اللہ کی طرف سے آیت نازل نہیں ہوئی تھی، تو اللہ کے رسول نے حکم نہیں کیا۔ ایک مرتبہ بخاری شریف کی روایت ہے کہ حضرت سودا باہر نکلی اپنی ضرورت کو پورا کرنے کے، تو جاتے ہوئے حضرت عمر نے دیکھا تو زور سے پکارا یا سودا، اے سودا کہاں جا رہی، یعنی لوگوں کو بتلانے کے لیے تاکہ اللہ کے رسول کے کام میں بھی آواز پڑ جائے اور پردے کی آیت نازل ہو جائے۔ پھر اس وقت پردے کے سلسلے میں آیت نازل ہوئی کہ یا ایھا النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین یدنین علیہن من جلابیبہن، اے نبی اپنی بیویوں سے، اپنی بیٹیوں سے اور مسلمانوں کی عورتوں سے کہیے کہ وہ اپنے اوپر جلباب ڈالا کریں۔ جلباب کہتے ہیں بڑے پردے کو جو اوپر سے ڈال دیا جاتا ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا کہ جلباب کا کیا مطلب ہے، تو انہوں نے کہا کہ اس طرح سے چہرے اور بدن کو ڈھانک لیا جائے سوائے ایک آنکھ کے کچھ بھی نظر نہ آئے، آنکھ اس لیے کہ آنکھ سے دیکھنا چاہیے راستہ نظر آ جائے۔ حضرت محمد ابن سیرین انہوں نے مبشر بہت بڑے ابو عبیدہ سلمانی سے پوچھا جو تابعی تھے کہ من جلابی بہن کا کیا مطلب ہے، یدنین علیہن من جلابی بہن، جو قرآن میں عورتوں کے لیے کہا اس کا کیا مطلب ہے، تو انہوں نے اپنے چہرے کو پورا بند کر دیا، ایک اپنی بائیں آنکھ کھول دی اور پورا چہرہ بند کر دیا، کہا کہ یہ کس طرح سے، یعنی پورے چہرے کو بند کر کے کہا، اس کو کہتے ہیں جلباب، یعنی پورا چہرہ ڈھکا ہوا رہا۔ تو اس لیے خاص طور پر عورتوں کو اس کی تعلیم دی گئی، اسی لیے کہا کہ وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعًا فَاسْأَلُوهُنَّ مِن وَرَاءِ حِجَابٍ، اللہ کے نبی کی بیویوں کے سلسلے میں بھی فرمایا گیا کہ جب تم ان سے کچھ سامان وغیرہ مانگنے کے لیے جاؤ تو پردے کے پیچھے سے مانگا کرو، گھر کے سامنے آ کر مانگا نہ کرو، اس لیے کہ نگاہوں پر پڑ سکتی ہے۔ جب اللہ کے نبی کی بیویوں کے سلسلے میں اتنا کہا گیا تو دیگر عورتوں کے بارے میں کتنی شرائط ہوں گی، اس کی وجہ بھی بتائی۔ پردہ پہن کر جب عورت باہر جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا ذالک ادنی ان یعرفن فلا تطعن، یہ مناسب ہے کہ اس طرح اگر وہ جائے گی لوگ پہچان لیں گے کہ یہ شریف عورت ہے، پردے کو اور
نہیں آ رہا ہے. دیکھنے والے سمجھیں گے کہ یہ عورت شریف عورت ہے, اس لیے کبھی اس کو تکلیف نہیں دیں گے. دوسری جگہ فرمایا کہ عورت سے سامنے مانگا نہ کرو بلکہ پردے کے پیچھے سے, اگر کچھ مانگنا ہو تو پردے کے پیچھے سے مانگا کرو. اس کی وجہ کیا ہے؟ یعنی تم اصحاب کے قربت کو منظور ہو گیا, اس سے تمہارا بھی پاک رہے گا, اس کا بھی پاک رہے گا. آپ اگر عورت سے بات کریں گے تو آواز میں کشش ہوتی ہے, آواز کو سن کر کبھی آپ کے دل میں غلط خیالات آ سکتے ہیں, آپ کی آواز سن کر ان کے دلوں میں غلط خیالات آ سکتے ہیں. اس لیے کہا کہ جب آپ پردے کے پیچھے سے مانگیں گے تو آپ کی آواز صاف نہیں آئے گی, چہرے پر نظر نہیں پڑے گی, تو پھر آپ کا بھی پاک رہے گا, ان کا بھی پاک اور صاف رہے گا. یہ دل اگر گندا ہو جائے گا پھر اگلے گندے مراحل کے لیے راستے کھلتے چلے جائیں گے. اس لیے عورتیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جب پردے کا حکم نازل ہوا تو پھر وہ پردے کے ساتھ ہی چلتی. بخاری شریف کی روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ اعتکاف میں تھے, باپ کی بیوی حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا رات کے وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کے لیے آئی. جب آئی اور باتیں ہوئی تو وہ جانے لگی تو اللہ کے رسول نے ان کو ساتھ لے کر چلے. راستے میں انصار کے جو صحابی آ رہے تھے انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ صفیہ ہے میری بیوی ہے, یعنی تاکہ ان کے دلوں میں کوئی بدگمانی پیدا نہ ہو جائے, یہ پردے میں تھی, چہرہ نظر نہیں آ رہا تھا. تو شیطان کے ان کے دل میں غلط وسوسہ نہ ڈالے تو پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ سودا ہے, کیونکہ یہ صفیہ ہے میری بیوی ہے. تو ان کو تعجب ہوتا, سبحان اللہ, اے اللہ کے رسول, ہم آپ کے سلسلے میں کوئی بدگمانی کر سکتے ہیں؟ نہیں, ان شیطان یبلغ من الشیطان مبلغ الدم, اور کما قال علیہ الصلوۃ والسلام, کہا کہ جیسے خون جو ہوتا ہے اس طرح سے شیطان بھی بغیر کسی جھجھک کے وسوسے ڈالتا ہے, کوئی اس کو وسوسے ڈالنے سے روکنے والا نہیں. تو اس لیے کہیں آپ کے دل میں غلط فہمی نہ آئے, ہم نے پہلے ہی کہہ دیا. اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ پردے میں تھی, اس کا ان کا چہرہ کسی کو نظر نہیں آ رہا. اسی لیے دیکھیے پردے کا عام حالات ضرور ہوتا, عورتوں کو کہا گیا کہ جب وہ احرام پہ ہو. بخاری مسلم کی روایت ہے کہ عورتیں جب احرام میں ہوتی تو پھر اپنے چہرے کو کھلا رکھے گی. یہ ان کو کیوں کیا گیا؟ اس لیے کہ عام حالات میں وہ اپنے چہرے کو چھپائے ہوا چھپا کر رکھتی ہے, اس لیے خاص طور پر احرام کے موقع پر کہا گیا کہ اپنے چہرے کو کھلا رکھا جائے. پھر بھی وہ اتنا اہتمام کرتی تھی کہ حضرت عائشہ خود فرماتی ہیں, ابو داؤد شریف کی روایت ہے کہ احرام کی حالت میں ہم لوگ جب ہوتی تو جب کوئی اجنبی مرد ہمارے سامنے سے جاتا تو ہماری عورتیں کیا کرتی تھی, اوپر سے ایسے چادر نیچے لٹکا دیتی تھی, چہرے پر نہیں ڈالتی تھی, ایسے نیچے لٹکا دیتی تھی تاکہ سامنے سے گزرنے والوں کو ہمارا چہرہ نہ نظر آئے. جب احرام کی حالت میں چہرہ کھولنے کا حکم ہے, اس وقت بھی اللہ کے رسول کی بیویوں کو ہم زمانے کی عورتوں کو اہتمام تھا کہ ہمارا چہرہ کسی کے سامنے کھلا نہ رہ جائے. کتنا اہتمام ان کو تھا. پھر یہ کہنا کہ چہرہ پڑھتے ہی یہ پردے کے اندر داخل نہیں ہے, یہ کوئی سمجھ کے آنے والی بات نہیں ہے. ولا یبدی زینت, ہم زینت کا کیا مطلب ہے؟ زینت کا مطلب علماء نے لکھا ہے کہ آدمی کا کپڑا, آگے عورت جو ہوتی ہے اس کے جو کپڑے ہوتے ہیں خوبصورت وہ بھی زینت ہے, اس کی چہرے اور چہرہ ہتھیلی وہ بھی کیا ہے, داخل ہے, اس کو کسی کو دکھا نہیں سکتی ہے. یہ ولا یبدین زینتہن الا لبعولتہن, اپنے شوہر کے سامنے کھول سکتی اپنا چہرہ, پھر جو اس کے رشتے دار ہیں, باپ ہے, بھائی ہے, بیٹا ہے, دادا ہے, چچا ہے, ماموں ہے, اس طرح سے ان کے سامنے اپنا چہرہ کھول سکتی ہے, غیر مرد کے سامنے اپنا چہرہ کھول نہیں سکتی. دوسری جگہ تو ہمارے زینت ہن الا ما ظہر منہا, اپنی سیب و زینت کو کسی کے سامنے کھول نہیں سکتی الا کہ ہوا سے اگر کھل گیا یا اس کا کپڑا ہوا سے کھلنے کی وجہ سے نظر آئے, تو یہ ہمارے اختیار میں نہیں ہے. مبشرین نے خاص طور عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر
نظر آ جائے تو اس کا مسئلہ الگ ہے. اپنے اختیار سے اپنا چہرہ اپنے ہاتھوں کی ہتھیلی اپنی زیب و زینت تو کسی کے سامنے ظاہر نہیں کر سکتی. اسی لیے قرآن نے کہا گھر سے نکلتے وقت کیا کرنا, وقت نہ بھی بیوتی کل عورت کے لیے تو یہ ہے کہ وہ اپنے گھر میں رہے. اگر ضرورت سے نکلنا ہے تو کہا والا تبرج نہ تبرج جاہلیت کھولا. جاہلیت میں جیسے کھلا کھلا پہ پردہ نکلتی تھی اس طرح سے نہ نکلے. برج کہتے ہیں اونچی جگہ, جیسے دوسرے خلیفہ میں اونچی جگہ اونچی بلڈنگ, تو اونچی چیز جو نظر آتی ہے اس کو برج کہتے ہیں. اسی لیے تبرج کا مطلب جو چیز ظاہر آئے نظر آئے. تو علماء نے لکھا ہے کہ تبرج میں تین چیزیں, ایک تو ایک چہرہ ہتھیلی کو کھولنا, دوسرے ایک اپنی کپڑے کی زیب و زینت کو ظاہر کرنا, اور تیسرا ایک مٹک مٹک کر اسٹائل سے چلنا جس سے لوگوں کی توجہ آپ کی طرف آئیں ہو جائے. یہ تینوں چیزیں عورت کے لیے جائز نہیں. بولا تبرج نہ تبرج ڈالنا, جیسے جاہلیت میں نظر نہ آئے اور ایسے نہ چلیں اسٹائل کے ساتھ مٹک مٹک کر کہ سامنے والے کی نگاہ آپ پر پڑ جائے. کس طرح سے چلنے سے بھی روکا گیا ہے. تو یہ ہے صدر کے احکام, یہ ہے حجاب کے احکام کہ عورت گھر سے باہر نکلے تب بھی پورے بدن کو ڈھانک کر نکلے, جس کو آج کل ہم برقع کہتے ہیں. لیکن برقعے کے سلسلے میں بھی خیال رکھیں کہ حجاب کا مقصد کیا ہے. عورت پر کسی کی نظر نہ پڑے, شیطانی نگاہیں اس کی طرف نہ اٹھے, اس کی عزت اور اس کی پاکدامنی محفوظ رہے, یہ اصل مقصد ہے. اگر ایسا ہوتا ہے عورت کی برقع پہن کر عورت نکلتی ہے, اتنا ٹائٹ اتنا سست پہن کر نکلتی ہے کہ عورت کے زیر و بم اگر باہر نظر آتے ہیں تو اس کا برقع پہننا نہ پہننا دونوں برابر. پھر ایسے برقعے سے فائدہ کیا ہے؟ اگر سینے پر کوئی اوڑھنی وغیرہ نہ ہو تو ایسا برقع پہننا نہ پہننا دونوں برابر ہے. کیوں؟ تبرج کے اندر یہ بھی ظاہر ہے, اس لیے کہ اس کا ابھار اس کے اندر نظر آتا ہے. تو عورت برقع پہنے لیکن دو چیزوں کا خیال رکھے, ایک تو چہرہ ڈھکا ہوا ہو, دوسرا ہے کہ کوئی ابھار اتنا سست نہ ہو کہ بدن کے سیل بم اس کے اندر نظر آئے, بلکہ ایک ایسا برقع ہو کہ اوپر سے ایک اور کپڑا ہو جس سے سینہ وغیرہ چھپ جائے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ برقع ایسے فیشن کا نہ ہو کہ اس پر کام کیا ہوا ہو, دور سے دیکھنے والوں کو اپنی طرف مائل کرتا. تو کیا فائدہ ہوا؟ جس مقصد کی برائی سے بچنے کے لیے برقع پہننے کا حکم دیا گیا